ملينا تفصل خراب ہوتی ہے او بغیر علم کے عقل سلمان محمدی سے کسی نے پوچھا کہ انسان کو کتنا بولنا چاہیے کہا بہت کم کہا کتنا بولنا چاہیے کہا اس سے بھی کم کتنا بولنا چاہیے کہا بہت کم اس سے بھی کم اس سے بھی کم اس سے بھی کم کہا پھر کہا دیکھیں کچھ دیر خاموش رہے پھر ان کے کہا ادھر آپ اسے بلایا کہا کہ خاموش تو رہنا چاہیے لیکن جب بات آئی جب تعلیم کیا جائے تو جب تک جس میں جان باقی نہ مل جائے ملینا تو فصلیں خراب ہوتی ہیں او بغیر علم کے عقلیں خراب ہوتی ہیں